یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی، یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ جنم دے کے گوروں نے کی آب یاری، وجود ان کا ذہنوں کی تخریب کاری، یہ حرمت کے ڈاکو سبھی اشتہاری، یہ فتنوں کے خوگر شرارت کے بانی، کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی، یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ یہ مرتد ختم نبوت کے دشمن، ریاست میں امن و اخوت کے دشمن، محبت کے قاتل مروت کے دشمن، نہیں ان کے دیدوں میں غیرت کا پانی، کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی، یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ حبیب خدا کی مخالف زبانیں، یہ ممکن نہیں محترم ان کو جانے، جو کافر ہے مومن کبھی ہم نہ مانے، عداوت ہے ان منکروں سے پرانی، کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی، یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ سنو ہم ہیں ختم الرسل کے فدائی، لبوں پہ ہے صلی علی کی دہائی، عقیدے پہ گر ضرب تم نے لگائی، مٹا دیں گے ظلمات کی راجدھانی، کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی، یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ لعینوں کو مسند پہ آنے نہ دیں گے، امور حکومت چلانے نہ دیں گے، وطن کا تعارف مٹانے نہ دیں گے، کریں گے ہم اسلام کی پاسبانی، کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی، یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ سیاسی وڈیروں نہ ہم کو ستانا، کبھی سرفروشوں کو مت آزمانا، رہے حق میں آتا ہے گردن کٹانا، نبی کے لیے ہے لہو کی روانی، کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی، یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ تمہیں ظلم ہے کہ زبردست ہو تم، حکومت کی طاقت میں بدمست ہو تم، مراتب ہیں اونچے مگر پست ہو تم، بڑی مختصر ہے تمہاری کہانی، کہ
کے غدار ہیں قادیانی۔ یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی، یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ مشیروں یہ ایک نظر آتی وطن ہے، یہ عشق محمد کا مہکا چمن ہے، دلوں میں ہے جذبے سروں پہ کفن ہے، خدا کی چلے گی یہاں حکمرانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی، یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ سنا کر مدینہ کی پر نور باتیں، دکھاتے ہو رب وا کی بدکار راتیں، لگانے نہ دیں گے عقیدوں پہ گھاتے، نکالیں گے افضال ہم بدگمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔ یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی، یہ اعلان ایمان کی ترجمانی کہ ملت کے غدار ہیں قادیانی۔